बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यार, बड़ा सोच समझ के मैं कुछ वीडियो बनाना शुरू कर रहा हूँ। यूट्यूब पे देख रहा हूँ कि बहुत सारे चैनल हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमारे, जो उस उनमें मैं सभी को नहीं ऐसा कह रहा, बहुत अच्छे उस्ताद भी होंगे इंशाल्लाह और हैं। और ज़्यादातर यही है कि जी मैं ये खुराक दे रहा हूँ, ये खुराक दें, ये कर लें, वो कर लें, फलां कर लें। तो यार, जो नए हमारे भाई हैं, हम भी जब नए थे ऐसे ही लोग करते थे, कभी किसी ने कुछ बता देना, कभी किसी ने कुछ बता देना, और तीतर बेचारे को भी ख़राब कर लेना। ठीक है। और आस्ता आस्ता ही समझ आई है कि ये यार एक परिंदा है, जंगली परिंदा है, और इसको कैसे रखना है, तो इसके पीछे बड़ी मेहनत है। तो पहले तो आप ये देखें कि यार जो आप मसरूफियात है आपकी वो कैसी है। ठीक है। आपके पास टाइम होता है, नहीं होता? अगर टाइम होता है तो फिर ये शौक़ करें, क्योंकि ये भी हमसे पूछा जाएगा यार कि एक चीज़ हमने कैद की हुई है, उसकी हम सेवा कैसे कर रहे हैं। ठीक है। उसका ख्याल रख रहे हैं प्रॉपर तरीके से या नहीं रख रहे हैं। तो मैंने चैनल तो स्टार्ट किया हुआ था, लेकिन तीतरों की वीडियो लगा रहा था ज़्यादातर। तो बहुत देख कर मैंने ये फ़ैसला किया कि यार मेरे पास जो मालूमात है ना, कम से कम मैं अपने नए जो भाई हैं मेरे, मैं उनको बताऊं। ठीक है। हमारे बच्चे हैं, हमारे भाई हैं, तो वो जल्दबाजी इस शौक़ में बिल्कुल नहीं है। ठीक है। आप तीतर लेते हैं, पहले साल का पट्ठा है, तो उसको बड़ी एहतियात से टोरा शोरा करवाएं। ठीक है। तो अगर लिया है आपने, जो भी पट्ठा लिया है, अगर डरता है तो बनैन जो हम नीचे से पहनते हैं वो ले लें। ठीक है। उसमें से नज़र आता है तीतर को, उसका बुग बना लें। ठीक है। उसका बुग बनाएं, बुग बना के इसके ऊपर दें, इसको रश वाली जगह पे लेके जाएं। ठीक है। और रखें, शोर शराबा जो है उसका आदी हो ये। ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, ठीक है, आस्ता आस्ता उसको ऊपर उठाते जाना है। तो ये पीछे देख रहे हैं, पीछे गंदम है। तो मैं सुबह अल्हम्दुलिल्लाह उठाऊँ तकरीबन 5 बजे उठाऊँ। इसकी दाल जो भगोई हुई थी वो मैंने साफ़ की है, उसको मैंने कपड़े पे मैं डाल दी है कपड़े पे। ठीक है। फिर नमाज़ पढ़ी अल्हम्दुलिल्लाह। नमाज़ पढ़ के तो मैं इसे टोरा करवाने के लिए ले आया हूँ। ठीक है। अभी कम से कम 3 से 4 किलोमीटर मैं चला हूँ। तो उसके बाद मैं इधर आ गया हूँ। तो ये देखें, ये तीतर पड़ा है। इसी तरह बुग में मैंने इसको टोरा करवाया, क्योंकि अभी सर्दी है, थोड़ी सी हवा में नमी है, तो बुग में ही आप इसको टोरा करवाएं। और तीतर की जो थ्योरी आप समझें, उसमें टोरा इसको लाजमी है। ठीक है। जितना आप टोरा करवाएंगे इंशाल्लाह उतना ही अच्छा आपका तीतर होगा। ठीक है। तो ये एक पहलवान की मिसाल ले लें आप, कि जो पहलवान है वो खाड़े में जाता है। ठीक है। उससे पहले उसके पीछे कितनी मेहनतें हैं उसकी, वो अपनी प्रैक्टिस करता है। ठीक है। खुराकें भी होती हैं, लेकिन ये नहीं, कई दोस्त हजरात भाई ऐसे हैं कि जी ये दे दें, फलां गोली दे दें। तो गोलियों से नहीं भाई ये बोलते, कि ये आप कह लें कि जी गोलियों से ये बोलना शुरू हो जाते हैं। इनको टोरा करवाना पड़ता है। ठीक है। इनके मिजाज को समझना पड़ता है। तो मेरा तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह 21-22 साल का शौक़ है ये, तो रख रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। ये मेरे पास जो पट्ठा है ये दूसरे साल का है अल्हम्दुलिल्लाह। पहले साल इसने बुलाई अल्हम्दुलिल्लाह शुरू कर ली थी, अब इसकी दूसरी बुलाई है। ठीक है। तो बहुत प्यारा है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये लाजमी टोरे का जो है ना, आप ख़ास ख्याल रखें। ठीक है। टोरे के बगैर तीतर आपका नहीं बनेगा, ये आप ज़हन में रख लें कि जी ये लटका दिया इधर, तीतरों में रख लिया, तो ऐसे। हाँ, सारी बातें तीतर उस वक्त तीतरों में रखते हैं जब उसका थोड़ा मिजाज बेहतर हो जाए। टोरे का फ़ायदा ये होता है कि आप एक तीतर नया लेके आते हैं। ठीक है जी। उसे आपने रख दिया तीतरों में। ठीक है। नया पट्ठा है, वो तो डर जाएगा, बैठ जाएगा। उससे पहले आपने, ये जो मेरे नए भाई हैं, ठीक है, पुराने हमारे उस्ताद मोहतरम काफ़ी है अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ही समझदार हैं पुराने शिकारी जो हैं। ठीक है। तो उनमें से भी चंद बंदे ऐसे हैं जो आपको बातें बताएंगे।
تو زیادہ تر تو یہی ہے کہ وہ نہیں بتاتے، جو اپنی محنت ہوتی ہے وہ پتہ نہیں سمجھتے ہیں کہ یار یہ میری مراج ہے، لیکن بتانا چاہیے کیونکہ یہ ایک پرندہ ہے، ٹھیک ہے، اسے ہم نے قید کیا ہوا ہے تو اس کا خیال بھی رکھنا ہے۔ تو اگر ہم کسی کو یہ اس کے بارے میں کچھ بتا دیں گے، ٹھیک ہے، اس کا خیال کیسے رکھنا ہے، اس کو کہاں اس وقت دوپہر کو گرمی میں کس طرح بچانا ہے، سردی میں کس طرح بچانا ہے، ٹھیک ہے، قدرتی طور پہ تو اللہ پاک نے اس کے دماغ میں فیڈ کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ سمجھدار ہے۔ کوئی بھی پرندہ ہے، جانور ہے، اس کو اللہ پاک نے اس کے مزاج کے لحاظ سے اس کی جنس کے لحاظ سے بتایا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ اپنے حساب سے اپنی کیئر کر لیتا ہے۔ تو ہم نے اسے رکھا ہے، لازمی پتہ ہونا چاہیے کہ یار یہ ہم لے کے آئے ہیں گھر میں، تو اس کی حفاظت ہم نے کیسے کرنی ہے، ٹھیک ہے، اس کو خوراک کیسی دینی ہے، ٹھیک ہے۔ تو زیادہ تر تو یہ دال جو موٹھوں کی ہے وہ اس میں خوراک میں انشاءاللہ خوراک بھی میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ، بہت سمپل سی خوراکیں بتاؤں گا۔ یہ نہیں کہ یہ دے لیں یار، وہ کر لیں، فلان کر لیں، آپ کا تیتر بہت بولے گا، بہت بلار کرے گا۔ یار یہ چیزیں ساری ٹورے پہ ہوتی ہیں، جتنا آپ تیتر کو ٹورا دیں گے انشاءاللہ اتنا ہی آپ کا تیتر بہتر ہوگا۔ ٹورے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ ٹورا کروا رہے ہیں تیتر کو، مثال کے طور پہ میں چل رہا ہوں، ٹھیک ہے، میں 5-6 کلومیٹر 7 کلومیٹر چلتا ہوں، چل کے آتا ہوں تو میری طبیعت سلو ہوتی ہے، ٹھیک ہے، دل کرتا ہے لیٹ جاؤں، بعض اوقات نیند بھی آنے لگتی شروع ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہی ایسے ہی تیتر کا ہے، تیتر کو آپ ٹورا کرواتے ہیں، ٹھیک ہے، پنجرا آپ لے کے جا رہے ہیں تو پنجرا ایسے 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 جو کرتا ہے، ٹھیک ہے، تیتر کا جو دباؤ ہے وہ اس کی ٹانگوں پہ آتا ہے، صحیح ہے، باہر آزاد ہے تو وہ ٹانگوں سے بھاگ رہا ہے، اڑ رہا ہے، ایکسرسائز اس کی خود بخود ہو رہی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو ٹورا اس کو لازمی کروائیں، ٹورا جو بیس ہے تیتر کو بنانے کے لیے، صبح بھی کروائیں، شام کو اگر آپ کے پاس ٹائم ہے شام کو بھی کروائیں، اور اس شوق کے ساتھ ساتھ اپنے کام کو بھی بہتر رکھیں یار، پراپر رکھیں، یہ نہیں کہ یہی ہے تو اس کو ٹورا ہی کرواتے رہنا ہے، ٹھیک ہے، وہ ٹائم بنا لیں، صبح کا بنا لیں، جیسے میں صبح آتا ہوں، شام کو میرے پاس کم ٹائم ہوتا ہے، کبھی آ جاتا ہوں کبھی نہیں آتا ہوں، لیکن صبح کو انشاءاللہ الحمدللہ میں لازمی کرواتا ہوں۔ تو جو بھی ہمارے نئے بھائی ہیں نا، وہ اس ویڈیو کو لازمی دیکھیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ تو ٹورا سب سے پہلے کروائیں انشاءاللہ، ٹھیک ہے، وہ بتا رہا تھا ٹورے کا جو فائدہ ہوتا ہے، آپ نے 3-4 کلومیٹر آپ چلے ہیں، پیدل نہیں چلے، سائیکل پہ چلے جائیں آپ، ٹھیک ہے، موٹر سائیکل پہ چلے جائیں ضرور تیتر کو لے کے، اس کی ٹانگوں پہ وزن آئے گا، ٹھیک ہے، جیسے جھولا جھولتا ہے ایسے ہی یہ تیتر کا پنجرا جب ہلتا ہے تو یہ ٹانگوں پہ اپنے پہ زور دیتا ہے، ٹھیک ہے، ٹانگیں مضبوط ہوں گی انشاءاللہ، اور اس کے ساتھ اس کا ڈر بھی ختم ہوگا، صحیح ہے جی، ڈر ختم ہوگا، ٹورا ہوگا، تیتر اپنے پنجرے میں ریلیکس کھڑا ہوگا انشاءاللہ، ٹھیک ہے، آسے پاسے کا جو ماحول ہے وہ دیکھے گا تو اس کا عادی انشاءاللہ ہوگا، اور جب عادی ہوگا تو یہ بلائی شروع کر دے گا، اس نے بولنا ہی بولنا ہے الحمدللہ، کیونکہ اللہ پاک نے اس کو یہ طاقت دی ہوئی ہے کہ یہ سبحان تیری قدرت اس نے کہنا ہے الحمدللہ، تو بولتا بھی اچھا لگتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ گھر میں جو پالتے ہیں، جو رکھتے ہیں شوق کے لیے کہ اس کی آواز سنیں، وہ بھائی ضرور انشاءاللہ اس ویڈیو سے فائدہ لیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اور مٹی کے بارے میں بھی میں انشاءاللہ بتاؤں گا کیسے دینی چاہیے، ایک میں نے ویڈیو اپلوڈ کی ہوئی ہے مٹی کی، لیکن اس میں طریقہ بتایا ہوا ہے، تو کس طرح دینی ہے، کہ ایک دن چھوڑ کے دینی ہے جو 2 دن چھوڑ کے دینی ہے، کس طرح دینی ہے، یہ بھی میں انشاءاللہ بتاؤں گا۔ تو یار یہ لازمی، ابھی میں انشاءاللہ تیتر کھولوں گا اور اس کی آواز بھی انشاءاللہ آپ کو سناؤں گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ٹورا جو ہے وہ لازمی کروائیں انشاءاللہ، ٹھیک ہے جی۔ صبح نماز پڑھیں انشاءاللہ، اٹھ کے نماز کے بعد آپ تیتر کو لے کے نکل آئیں، اس کو سیر ویر کروائیں، ٹھیک ہے، پھر کہیں تھوڑا جو نئے ہیں تیتر، ٹھیک ہے جی، ان کو تھوڑا سائڈ پہ لے کے بیٹھیں۔ ابھی میں جدھر بیٹھا ہوں ادھر وہ پٹھے وغیرہ لینے آ جاتے ہیں لوگ، بھینسیں ہوتی ہیں، الحمدللہ ڈرتا نہیں ہے، لیکن پھر بھی تھوڑی احتیاط کرتا ہوں کیونکہ پچھلے 3-4 ماہ یہ بند رہا ہے، تو اس لیے اس کی تھوڑی سی ابھی کیئر کرنی ہے انشاءاللہ۔ تو یہی ہے 15-20 مارچ کے بعد انشاءاللہ اس کو تھوڑا کھلا اوپن رکھیں گے تو اس کا مزاج جو ہے بہتر ہو جائے گا، کیونکہ 3 سے 4 ماہ کم سے کم بند رہا ہے، دانہ پانی کیا ہے، گھر پہ رہا ہے تو باہر نہیں نکالا۔ تو لازمی انشاءاللہ یہ آپ ویڈیو دیکھیں، پوری دیکھیں، آپ کو فائدہ ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھنا، نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ بہت اچھی معلومات آپ کو دوں گا۔
اللہ حافظ.